یہ نور انسان کے قلب کے اندر پیدا ہو جائے تو پھر انسان گناہ نہیں کرتا۔ اس لیے اللہ کہتا ہے یا عبادی فتقون، اے میرے بندو مجھ سے ڈرتے رہنا، یہ نہ سمجھ لینا کہ مجھے دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، یہ نہ سمجھ لینا کہ مجھ سے پوچھ گاچھ کرنے والا کوئی نہیں ہے، اپنے آپ کو شتر بے مہار نہ سمجھنا، ان قریب تم ہماری بارگاہ کی طرف لوٹائے جاؤ گے، ہمارے دربار میں تمہیں پیش کیا جائے گا، پھر ہم تم سے تمہارا حساب لیں گے۔ ایاسب الانسان ان یترک سدا، رب کائنات فرماتا ہے، خالق ذوالجلال فرماتا ہے، کیا انسان نے یہ گمان کر رکھا ہے کہ ان یترک سدا، کہ اس کو بالکل فارغ چھوڑ دیا جائے گا، کیا اس سے حساب و کتاب نہیں لیا جائے گا، کیا اس سے اس کی زندگی کے شب و روز کے بارے میں نہیں پوچھا جائے گا، بلکہ اس سے پوچھا جائے گا۔ ورما یہ گمان نہ کر لینا کہ تم بچ گئے ہو تو یوں ہی زندگی گزار کے آ جاؤ گے، تم سے پوچھ گاچھ نہیں ہوگی، تم سے انویسٹیگیٹ نہیں کیا جائے گا، تم سے پوچھا جائے گا بتاؤ تمہارے دن کیسے گزرے تھے، بتاؤ تمہاری راتیں کیسے گزری تھیں، بتاؤ تمہاری صبح کیسے گزری تھی، تمہاری شام کیسے گزری تھی، ہر ہر لمحے کا تم سے سوال ہوگا۔ جب وہ نام اعمال کی کتاب کو سامنے پیش کیا جائے گا نا بندے کے، اور اس کے بندے کی ایک ایک منٹ اور ایک ایک سیکنڈ کی کارکردگی بندے کے سامنے کھول کے رکھ دی جائے گی، ایسے ایسے اس کے جرم بھی ہوں گے، گناہ بھی ہوں گے، یہ جرم اور گناہ اس کے ایسے ہوں گے کہ بندہ سمجھتا ہوگا کہ میرے سوا کوئی اور جاننے والا نہیں ہے، مجھے تو دیکھنے والا بھی کوئی نہیں تھا، میرے تو گناہ ایسے تھے جن کے اوپر پردہ ڈلا ہوا تھا۔ لیکن قیامت کا دن ہوگا، مال حاضل کتاب لا یغادر صغیرتم ولا کبیرہ، اس وقت بندہ کہے گا یہ نام اعمال کی کتاب کیسی ہے، عجیب سی کتاب ہے جس نے میری زندگی کا نہ چھوٹا کام چھوڑا ہے نہ بڑا کام چھوڑا ہے، ایک ایک عمل کھل کے سامنے آ جائے گا اور بندے کے سامنے پیش کر دیا جائے گا، دیکھ یہ اعمال تیرے ہیں، یہ کیے ہوئے کام تیرے ہیں، یہ کام تو نے کیے تھے نا، اور وہ سارا کچھ کھول کے آئے تیرے سامنے، پھر انسان پچھتائے گا، میں تو سمجھا تھا کہ دنیا میں مجھے دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، میں تو سمجھا تھا کہ دنیا کے اندر میری باتوں کو، میرے گناہوں کو دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، میرے جرائم کے اوپر پردہ پڑا ہے، میں تو لوگوں کے سامنے اور ظاہر میں اور رہتا تھا، باطن میں میں اور رہتا تھا، لیکن افسوس کہ آج اس کتاب نے کوئی ذرہ بھی نہیں چھوڑا ہے، ایک سیکنڈ بھی نہیں چھوڑا ہے، ایک منٹ کا وقت بھی نہیں چھوڑا ہے، سب کچھ کھول کے بندے کے سامنے لایا گیا ہے، سب کچھ کھول کے سامنے ہے، بندے اب تیرا نام ہے، اعمال تیرے سامنے ہے۔